السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آپ یوٹیوب چینل لکھ رہے ہیں ایس این افریدی سپیکس یہ مناظر ہیں عمران خان صاحب کے آج عدالت میں پیشی کے کسی بھی معذب معاشرے میں اس طرح کی دکم پیل آپ کو عدالتوں کے اندر نظر نہیں آئے گی عمران خان صاحب جو پاکستان کے سابق وزیراعظم ہیں ایک بہت بڑے سیلیبریٹی ہے پوری دنیا میں ان کی عزت ہے لیکن پاکستان کی ریاست ان کو کس طرح اذیت دے رہی ہے مناظر آپ کے سامنے ہیں مقصد صرف ایک ہے کہ عمران خان صاحب کو تنگ کیا جائے پہلے عدالت کے اندر ان کو آنے نہیں دیا جاتا جب عدالت کے اندر آتے ہیں تو پھر کمرہ عدالت کے اندر ان کی سیکیورٹی گارڈ کو عمران خان صاحب کے ساتھ اندر جانے کی اجازت نہیں دی جاتی بدتمیزی کی جاتی ہے معلوم ہے کہ عمران خان صاحب کی زندگی کو خطرہ ہے لیکن جان بوجھ کر اس کی زندگی کو خطرے میں ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے ناظرین ویڈیو آپ کے سامنے آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیں ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں چینلز پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں ओ पीछे आ जाना।